بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم ٹو انٹیریئر ڈیکوریشن آئیڈیاز. میں آج کی ویڈیو میں اسٹائلش سے پیارے سے ویڈنگ سرمنگ کے لیے ویڈنگ ڈیکوریشن کارڈ آئیڈیاز ہیں. اس کے علاوہ کسی بھی سیلیبریشن کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے بہت ہی خوبصورت اچھے اچھے ایونٹ میں ہم اپنے فرینڈز احباب کو کارڈ سے مختلف اسٹائل میں کارڈ بھیج کر انہیں وش کرنے کے لیے بلاتے ہیں. مختلف قسم کے کارڈ ہوتے ہیں, ان پر گرافٹ ڈیزائننگ کی گئی ہے مختلف آئیڈیاز کے ساتھ. بہت ہی خوبصورت لیٹسٹ آئیڈیاز ہیں. ویورز, ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیے گا تاکہ آپ کو اچھے اچھے اور پھر پہلے آئیڈیاز دکھائی دیں. ویورز, ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں بھی بتائیے گا کہ آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی ہے. اسی طرح ہم آپ کے لیے اچھی اچھی اور پیاری پیاری ویڈیوز اپلوڈ کرتے رہتے ہیں. ویورز, اور ہمیں کمنٹ سیکشن میں بھی بتائیے گا کیسی لگی ہے. پیپر گرافٹ کے ساتھ, مختلف اسٹائل کے ساتھ, ریبن کے ساتھ آپ اچھے اچھے ڈیزائننگ کروا سکتے ہیں. یہ باکس اسٹائل میں ڈیکوریشن کارڈ ڈیزائننگ ہے, بہت ہی خوبصورت ہے, لیٹسٹ ہے, نیو ڈیزائن ہے, اسٹائلش آئیڈیاز ہیں, بہت ہی خوبصورتی سے ہینڈ میڈ ڈیکوریٹ کیے گئے ہیں. ان کو بہت ہی لائک کیا جاتا ہے. اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز جلدی سے سبسکرائب کر لیں, اور بغل میں بیل آئیکن والے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کو ہماری ہر نیو ویڈیو اپلوڈ کی ہوئی اب تک اب ٹائم ملتی رہے. اسی طرح ہم آپ کو یاد رکھتے ہیں, آپ بھی ہمیں اپنی دعا میں ضرور یاد رکھا کریں. ان شاء اللہ تعالیٰ دعا میں ضرور یاد رکھیے گا. اللہ حافظ, ٹیک کیئر.